From those around, I hear a cry. Oh God, my eyes are blind. From those around, I hear a cry, a muffled sob, a hopeless sigh. I hear their footsteps leaving slow, and then I know my soul must fly. A chilly wind begins to blow within my soul from head to toe, and then last breath escapes my lips. Time to leave and I must go. So it is true, but it's too late. They said each soul has its given day. When it must leave its body's core and meet with its eternal fate. Who mock the words that I do say? Who knows tomorrow could be your day? At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Oh God, I cannot see. My eyes are blind, am I still me? Or has my soul been led astray and forced to pay a priceless fee? Alas, to dust we all return. Some shall rejoice while others burn. If only I knew that before the line grew short and came my turn. And now as beneath the salt they lay me with my record flow, they cry not knowing I cry words, for they go. Who knows tomorrow could be your day? At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. From those around, I hear a cry. Oh God, my eyes are blind.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا وما للظالمين من أنصار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن ربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. قرأت قرآن کریم کے بعد جیسا کہ دعوت ناموں کے ذریعے پہلے آپ کو علم ہو چکا ہے کہ اس مجلس کی صدارت شہر کی ایک معزز شخصیت استاد محترم جناب اقبال قریشی صاحب فرمائیں گے. وہ اسٹیج پر حاضر ہیں اور کرسی صدارت پر براجمان ہیں. میں اسے اجازت چاہوں گا قرآن کا آغاز کروں اور ایک بہت مختصر سی رسم ہے گل پیشی کی. میں ایک بار نذیر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ صدر محترم کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں. دوسرا گلدستہ ہمارے مقرر خصوصی حضرت حافظ مولانا جلال الدین قاسمی صاحب کی خدمت میں پیش کیا جائے. اور تیسرا گلدستہ جناب شیخ محمد یوسف صاحب کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. ایک بار میں دیکھتا ہوں اور ان کے بعد آپ اس پہلے صاحب کی خدمت میں بھی گلدستہ پیش کیا جا رہا ہے. حاضرین, اس مختصر سے تقریب کے بعد میں اصل موضوع کی طرف آ رہا ہوں. جیسا کہ آپ کو دعوت ناموں کے ذریعے اعلانات کا ذریعے ہو چکا ہے کہ آج کا موضوع یا عنوان جو ہے مولانا خطاب کا وہ اسرار دعا ہے. اور دعا ہر کوئی جانتا ہے کہ کس قدر اہمیت کی حامل ہے. آج عام طور پہ مشہور ہے کہ دعا جو ہے مومن کا ہتھیار ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج اتنی دعاؤں کے بعد بھی
ہمارے حالات میں کوئی خاص تبدیلی نظر نہیں آ رہی. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ دعا وہ چیز ہے کہ جس نے آدم علیہ السلام کی خطا کو بخش کروایا, خدا تعالیٰ سے معاف کروایا. وہی دعائیں تمام انبیاء, تمام اولیاء, تمام علماء کرام کے ہیں. ان آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو خشوع و خضوع دعا میں چاہیے وہ آج ہمارے اندر نہیں ہے. آپ نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ نماز کے بعد جب دعا کو ہاتھ اٹھاتے ہیں تو امام صاحب دعائیں پڑھتے رہتے ہیں اور مصلی اکثر کہیں کھجاتے رہتے ہیں, کوئی ناخن کاٹنے لگتا ہے, کوئی توجہ بالکل نہیں رہتی. تو یہ تمام معاملات جو ہیں ہمارے ساتھ, اس کا کیا علاج ہے؟ اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی. تو یہاں پر مسئلہ یہی ہے کہ ہم دعا کس طرح کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بکستانوں پر کئی کتابیں آپ کو نظر آئیں گی, ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی, دعائیں قبول کیسے ہوتی ہیں, دعا قبولیت دعا کا راستہ, اور کئی کتابیں آپ کو ملیں گی. پھر کتابوں کے اشاعت کا کیوں, ہم کو اس کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ تمام باتیں ہم اگر غور کریں تو ہماری اپنی کمزوریوں کا مظہر ہے کہ ہم دعائیں کس طرح کر رہے ہیں, دعاؤں میں ہمارے وہ خشوع و خضوع اور خلوص ہے کہ نہیں ہے. آج تو یہ عالم ہے کہ کسی نے کہا کہ حضرت میرے دعا کیجیے, ہاں اللہ اچھا رکھے, تو رسمی طور پہ اس طرح بول کے نکل جانا ایک الگ چیز ہے, اور دل سے آواز نکلنا جو ہے وہ ایک الگ بات ہوتی ہے. اور اسی موضوع پر آج مولانا جلال الدین قاسمی صاحب خطاب فرمائیں گے, اور دیکھیے دعا میں کیا کیا اثرار ہیں. اور مولانا جو نکات پیش کر رہے ہیں اس کو گرے میں باندھ دیجئے, اور یہ میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ آپ کی دعاؤں کے وقت آپ کو یاد ہے کہ دعا کس طرح کی جاتی ہے اور دعا میں کیا مانگنا چاہیے. بعض لوگ اپنی بہت زیادہ حیثیت سے زیادہ چیزیں مانگتے ہیں, ایسی دعا بھی قبول نہیں ہوتی. تمام اثرار جو میں دعا کے یہ مولانا پیش فرمائیں گے. میں درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب عالی سن کو سرفراز کروں گا. نماز جلال الدین قاسمی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فالضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. مؤقر صدر اجلاس, محترم سامعین, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ مومن کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے. اس طرح وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ترجمہ یہ ہے کہ تمہارے رب نے کہا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو, میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا, اور بے شک وہ لوگ جو میری دعا سے استقبار کرتے ہیں, مجھ سے دعا کرنا اچھا نہیں سمجھتے, تو عنقریب وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے.
انگلش میں کہہ سکتے ہیں کہ یو اللہ سیڈ آسک می فار اینی تھنگ آئی ول ریسپونڈ ٹو یور انوکیشن سپلیکیشن پریئر they who is called my worship they surely enter hell in humiliation. اس آیت کریمہ کی تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی حدیث اس طرح وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی قوله تعالی وقال رب ادعوني استجب لكم قال الدعاء هو العباده وقرا وقال ربكم ادعوني استجب لكم الى قوله الاخرين رواه الترمذي في كتاب التفسير حضرت امام الترمذي الترمذي الشريف میں جہاں تفسیر کا چیپٹر ہے قران حکیم کے وہاں پر اس حدیث کو لائے ہیں راوی حضرت نعمان بن بشیر ہیں ایک دفعہ کوفہ کے گورنر بھی رہ چکے ہیں حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ انہی سے روایت کر حدیث پاک کا ترجمہ دیکھیں حضرت نعمان بن بشیر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ پڑھی وقال ربکم ادعونی استجب لکم تو آپ نے فرمایا الدعاء والعبادہ کی دعا نام ہے عبادت کا سب سے پہلے یہ بات سمجھ لیں کہ گمراہ فلاسفہ نے دعا کو کار ابس کر دانا ہے وہ کہتے ہیں کہ دعا ایک فضول چیز دلیل یہ ہے کہ اگر مطلوب کا حصول مقدر ہے تو ملنا ہی ہے دعا کار ابس اور اگر حصول مطلوب مقدر نہیں ہے لاکھ دعا مانگتے رہو جب تقدیر میں لکھا ہی نہیں ہے تو مطلوب حاصل کیسے ہوگا اس صورت میں بھی دعا ایک کار ابس ہے لہذا دعا مانگنا نہ مانگنا برابر دعا مانگنا ایک کار ابس ان کے اس خیال کا اور غلط فکر کا جواب آیت کریمہ کے پہلے ٹکڑے میں دیا ہے وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ تمہارے رب نے کہا ایک نقطہ یہ بتا دوں جب یہ کہا جائے کہ تیرے رب نے کہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بات اللہ کی ہے اور اللہ جب کوئی بات کہتا ہے تو وہ ایک وعدہ ہوتی ہے وہ بات ایک وعدہ ہوتی ہے گویا اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ ان اللہ لا یخلف المیعاد ہم وعدہ کرتے ہیں وعدے کی خلاف ورزی کر جاتے ہیں لیکن اللہ جب وعدہ کرتا ہے تو قرآن حکیم میں خود فرماتا ہے کہ اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا تو اس کا وعدہ ہے یہ وقال ربکم کا مطلب ہوا ادعونی استجب لکم اللہ کا وعدہ کیا ہے کہ تم لوگ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا یہ گمراہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا اس غلط فکر کا جواب ہے کہ تقدیر کا یہ مطلب نہیں کہ تقدیر نے یا اللہ نے جو کچھ لکھ دیا ہے اس نے اللہ کے ہاتھ باندھ دیے اب بندہ کتنی ہی دعا کیوں نہ کرتا رہے اللہ اس دعا کو قبول ہی نہیں کرے گا اس لیے کہ اس لکھ دینے نے تقدیر نے اللہ کے ہاتھ باندھ دیے کیا اللہ کی لکھی ہوئی چیز اللہ کا ہاتھ باندھ سکتی ہے یہ صحیح ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو نہیں بدل سکتا لیکن اللہ چاہے تو اپنے فیصلے کو بندے کی دعا کی وجہ سے بدل سکتا ہے اس میں کون سی قواعد ادعونی استجب لکم تم لوگ مجھ سے دعا
کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. تقدیر میں لکھ دینے نے میرے ہاتھ نہیں باندھتی ہے کہ میں اپنے فیصلے کو بدل نہ سکوں. اور اس بات کی تائید میں میں ایک حدیث پاک پیش کروں گا. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک اثر حدیث اس طرح. وعن سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر. رواه الترمذی فی کتاب القدر. حضرت امام ترمذی جہاں تقدیر کا چیپٹر ہے اس حدیث پاک کو محل آئے ہیں. راوی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے, یا یوں کہہ سکتے ہیں آپ کہ لا يرد القضاء الا الدعاء. تقدیر کو اللہ کے فیصلے کو, قضاء means فیصلہ, اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی سوائے دعا کے. اور عربی کا طالب علم یہ ضابطہ جانتا ہے, نحو کا ایک طالب علم یہ ضابطہ جانتا ہے کہ لا کے بعد اگر اللہ سے استثناء کیا جائے تو انحصار کا فائدہ دیتا ہے, حصر کا فائدہ دیتا ہے. لا جیسے لا الہ الا اللہ, لا کہہ کر کے اللہ سے استثناء کیا گیا تو عبادت محصور ہو گئی ذات باری میں, یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے ہی نہیں, عبادت کے لائق ہے ہی نہیں. یہاں بھی لا کے بعد اللہ سے استثناء کیا گیا ہے کہ لا يرد القضاء الا الدعاء, نہیں بدل سکتی اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز سوائے دعا کے, یعنی دعا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو بدل سکتی ہے. یہ ہے لا کے بعد اللہ لا کر کے استثناء کیا گیا اس کا مفاد. وَلَا يَزِيدُ فِي الْعُمُرِ إِلَّا الْبِرُّ, اور عمر میں کوئی چیز زیادتی اور اضافہ نہیں کر سکتی سوائے نیکی کے, یعنی آدمی نیکی کرتا رہے تو اس کی عمر بڑھتی رہتی ہے, اور اگر دعا کرے تو اللہ اپنے فیصلے کو بدل دیتا ہے. لہذا اس حدیث پاک سے عمرہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا رد معلوم ہوا. حدیث کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر پیش کرتا ہوں جسے امام طبری ابن جریر رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر کی کتاب تبری کے اندر لائے, اور سورہ رات میں جہاں یہ آیت ہے کہ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت عند ام الکتاب, اس کی تفسیر میں اس اثر کو لائے. اثر کیسا ہے اس طرح. وعن ابی عثمان النہدی ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال وهو يطوف بالبيت ويبكي اللهم ان كنت كتبت علي الشقوة او ذنبا فامحه فانك تمحو ما تشاء وتثبت عندك ام الكتاب. رواه ابن جرير في التبري. امام ابن جرير رحمه الله اس اثر کو تبری کے اندر سورہ رات کی اس آیت کی تفسیر میں لائے ہیں جو آیت کریمہ میں نے ابھی پڑھی. حضرت عثمان ابو عثمان النہدی یہ محضرم تابعی, یہ اصول حدیث کی ایک اصطلاح ہے کہ جس نے زمانے جاہلیت کو پایا ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو پایا ہو اور مسلمان ہو گیا ہو مگر نبی کو نہ دیکھا ہو تو محضرم تابعی ہے, اس کو محضرم تابعی کہتے ہیں. حضرت ابو عثمان النہدی یہ محضرم تابعی ہیں, ان سے یہ روایت ہے. وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. وہ یطوف بالبیت, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. وہ یبکی اور زار و قطار ہو رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں. کون سی دعا ہے؟ اللہم ان کنت کتبت علی الشقوۃ او ذنبا, اے اللہ اگر تو نے تقدیر میں میری بدبختی لکھ دی ہے یا گناہ لکھ دیا ہے, فمحو تو اس بدبختی کو اور اس گناہ کو مٹا دے. کیوں؟ فَإِنَّكَ تَمْحُو مَا تَشَاءُ وَتُثْبِتُ, اس لیے کہ تو جو چاہے مٹا دیتا ہے اور جو چاہے باقی رکھتا ہے. وَعِنَّكَ اُمُّ الْكِتَابِ, تیرے پاس تو اُمُّ الْكِتَابِ ہے ہی. تو یہ اثر بھی اس بات پر دال ہے, اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی عقیدہ بلکہ تمام صحابہ کرام کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دعا سے اپنے فیصلے کو بدل دیتا ہے, کتابت کو بدل دیتا ہے, جو لکھ دیا ہے مکتوب بدل جائے گا دعا سے. تو یہ گمراہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا رد معلوم ہوا.
ایک تو پڑھی گئی آیت قرآنیہ کے اس ٹکڑے سے, دوسرے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ اس مروی اس حدیث سے, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس مروی اس اثر سے. اب حدیث پاک پر اور آیت کریمہ پر ایک نظر اور ڈالتے ہیں. ادعونی استجب لکم, اس سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں. پہلے دعا کہا, اس کے بعد اسی دعا کو اللہ نے عبادت کہا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, بے شک جو لوگ اس قوم کرتے ہیں حقیر سمجھتے ہیں اس سے دعا کرنے کو, ان قریب یا ذلیل ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے دعا کہا, پھر دعا کو عبادت کہا, اور اس کی تفسیر خود نبی نے فرمائی الدعاء هو العبادة. یہ آیت پڑھنے کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تفسیر خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اس آیت کریمہ کے تناظر میں, اس آیت کریمہ کی روشنی میں, کہ دعا ہی عبادت ہے. اور آپ یہ جانتے ہیں کہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی. اگر کوئی آدمی اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کرے تو وہ مشرک ہے, اور جب دعا عبادت ہے تو اللہ کے علاوہ کسی سے اگر دعا بھی کرتا تو صراحتاً مشرک ہے. یہ بات بھی معلوم. تیسری بات, دعا عبادت ہے اور عبادتیں توقیفی ہوتی ہیں. یہ نقطہ سمجھ لیں, عبادتیں توقیفی ہوتی ہیں. وقف یوقف, توقیف کا مطلب ہوتا ہے روک دینا, کھڑا کر دینا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادتوں کو کھڑا کر دیا, عبادات کو توقیفی بنا دیا. کیوں؟ عبادتوں کو جب توقیفی کر دے گا تو گھٹایا بڑھایا نہیں جا سکتا, اس کی شکلیں نہیں بدلی جا سکتی. مثلا فجر کی دو رکعت نماز فرض ہے, عبادت ہے, توقیف ہے یہاں. اب کوئی آدمی نہ ایک کر سکتا ہے, نہ تین کر سکتا ہے, نہ چار کر سکتا ہے. جتنی عبادت, جتنی رکعتیں متعین کر دی گئیں, نہ کم کر سکتا نہ زیادہ. کیوں نہیں کر سکتا؟ اصول وہی ہے کہ عبادات توقیفی ہیں, کھڑی کر دی گئی ہیں, نہ کم ہو سکتی ہیں نہ زیادہ. بندے کو یہ اختیار حاصل ہے. اب جب دعا عبادت ہے اور عبادت توقیفی ہے, تو اب دعا کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ جہاں نبی نے دعا کرنے کے لیے کہا ہے وہاں آپ کو دعا کرنا ہے, اور جس طرح دعا کرنے کے لیے کہا ہے اسی طرح کرنا ہے آپ. اس لیے کہ معاملہ جب توقیف پر ٹھہر گیا ہے تو جہاں نبی نے ہاتھ اٹھانے کے لیے کہا وہاں ہاتھ اٹھائیں گے, جہاں نبی نے ہاتھ اٹھانے کے لیے نہیں کہا وہاں ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. اب دیکھنا ہے ہمیں کہ کہاں ہمیں ہاتھ اٹھانا ہے کہاں نہیں ہے. آپ حدیث دیکھیں, دعا توقیف, اس لیے کہ وہ عبادت ہے اور عبادت توقیف. یہ بات بھی اسی آیت کریمہ اور اس حدیث پاک سے جو اس آیت کریمہ کی تشریح ہے مصطفیٰ نے. ہمارا عقیدہ یہ ہے, تمام اہل سنت والجماعت کا اس بات پر عقیدہ ہے, اس بات پر ان کا عقیدہ ہے کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اس پر قرآن حکیم کی ایک دلیل, بہت پیاری دلیل, ذہن نشین کریں. اللہ نے سورہ مومن میں ارشاد فرمایا, الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون للذین آمنوا ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يوم الدين فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. یہ تین آیت ہیں سورہ مومن. ترجمہ کیا ہے؟ وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کے ارد گرد ہیں, الذین یحملون العرش, جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, ومن حولہ, اور وہ فرشتے جو عرش کے ارد گرد ہیں, یعنی حملۃ العرش جو فرشتے ہیں وہ, اور عرش کے ارد گرد جو فرشتے ہیں وہ سب کیا کرتے ہیں؟
یسبحون بحمد ربهم اپنے رب کی تحمید اور تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں, ویؤمنون به اور اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, ویستغفرون للذین آمنوا اور ایمان والوں کے لیے وہ اللہ سے دعا کرتے رہتے ہیں مغفرت کی. کیا دعا ہے؟ ربنا وسعت کل شیء رحمتا, اے اللہ تیری رحمت اور تیرا علم ہر شے کو گھیرے ہوئے. فاغفر للذین تابوا, تو اے ہمارے رب جو لوگ توبہ کریں تو توبہ کرنے والا کو معاف کر دے, اور جن کو معاف کر دے. واتبعوا سبیلک, جو تیرے راستے پر چلیں تیرے نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں ان کو تو معاف کر دے. وقہم عذاب الجحیم, اور ان کو جہنم کے عذاب سے بچا. ربنا وادخلهم جنات عدن للتی بات کہوں, اور اے ہمارے رب ان کو اس ہمیشگی کی جنت میں داخل فرما جس میں داخل کرنے کا تم نے ان سے وعدہ کیا ہے. ومن صلح من آبائهم, ان کے نیک ماں باپ کو. وذریاتهم, کہ بچوں کو. انک انت العزیز الحکیم, تو غالب حکمت والا. وقہم السیئات, اور ان کو تو برائیوں سے بچاتا رہے. ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمتہ, جس کو تو نے برائیوں سے بچا لیا اس پر تیرا رحم ہو گیا. وذلک هو الفوز العظیم, وہ سب سے بڑی کامیابی. یہ دعا کون لوگ کر رہے ہیں؟ اللہ کے حکم سے وہ فرشتے دعا کر رہے ہیں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور وہ فرشتے دعا کر رہے ہیں جو عرش کے ارد گرد ہیں. اللہ, ایمان کتنی گراں قدر چیز ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارا انسلاک, ہمارا ریلیشن, ہمارا تعلق حملۃ العرش سے ہو جاتا ہے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور ان سے ہمارا تعلق وابستہ ہو جاتا ہے, وابستگی ہو جاتی ہے ان فرشتوں سے جو عرش کے ارد گرد ہیں. دیکھ رہے ہیں ایمان کتنی گراں مایا چیز ہے, کتنی پیاری چیز ہے, کتنی اہم چیز ہے. اس ایمان کی وجہ سے ہمارا رشتہ ان فرشتوں سے ہو جاتا ہے جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور وہ فرشتے جو عرش کے ارد گرد ہیں. یہ ایمان کی وجہ سے, ایک رشتے کی وجہ سے ہمارے لیے دعا کرتے رہتے ہیں, ہمارے ماں باپ کے لیے دعا کرتے رہے, ہمارے بچوں کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں, اور اللہ سے ہماری مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں, جنت میں داخلے کی اور جہنم سے بچنے کی, بچانے کی دعا کرتے رہتے ہیں. اب حملۃ العرش اگر دعا کریں ایمان والوں کے لیے, اور عرش کے ارد گرد جو فرشتے ہیں وہ دعا کریں ایمان والوں کے لیے, اگر دعا دوسرے کے لیے ایک کارے ابس ہوتا تو پھر حملۃ العرش کیوں دعا کرتے؟ گویا فرشتوں کی طرف, حملۃ العرش کی طرف ایک کارے ابس کا انتصاب لازم آئے گا جو جائز نہیں ہے, کوئی بھی اس بات کو تسلیم نہیں کرتا. دعائیں قبول ہوتی ہیں, اس پر ایک حدیث پاک, حدیث وعن اسیر بن جابر قال ان اہل الکوفہ وفدوا الى عمر رضی اللہ تعالی عنہ وفیہم رجل ممن کان یسخر بویس فقال عمر هل هاہنا احد من القرنین فجاء ذلک الرجل فقال عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد قال ان رجلا یاتیکم من الیمن یقال له اویس لا یدع بالیمن خیر من له قد کان به بیاض فدعا اللہ فادعبہ عنہ الا موسع الدینار ابی الدرہم فمن لقیہ منکم فلیستغفر لکم رواہ مسلم کی کتاب الفضائل, حضرت امام مسلم اس حدیث پاک مسلم شریف کتاب الفضائل کے اندر ایسے لائے, راوی حضرت عسیر بن جابر ہیں. حضرت عسیر بن جابر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں کا ایک وقت حضرت عمر کے پاس آیا, وفدوا الى عمر ان اہل الکوفہ وفدوا الى عمر, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کوفہ سے ایک وقت آیا, ان میں ایک آدمی تھا وفد میں جو حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ کو برا بلا بولتا تھا. برا بلا کیا؟ مذاق اڑاتا تھا, برا بلا نہیں مذاق اڑاتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
وفد کو بلا کر کے پوچھا ہل ہاؤنا احد من القرنین، کیا اس میں کوئی قرنی بھی ہے؟ فجا آگاہی کر رجوع، وہ آدمی آیا جو مذاق اڑاتا تھا حضرت اویس کا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ایک آدمی تمہارے پاس یمن سے آئے گا جس کا نام اویس ہوگا، ان رجل یاتیکم من الیمن یقال له اویس، ایک آدمی تمہارے پاس یمن سے آئے گا جس کا نام اویس ہوگا، اور وہاں ماں کے علاوہ اس کا اور کوئی نہیں ہوگا، اور ماں کی وجہ سے وہ یمن کو نہیں چھوڑیں گے، لا یدعو بالیمنی غیر ام اللہ، صرف ماں ہے ان کی، ماں کی خدمت میں مشغول و مصروف ہیں، اور ان کی یہ مصروفیت اور مشغولیت ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آنے سے مانے رہی، اور ان کے بدن کے اوپر برس ہو گیا تھا، برس کی بیماری ہو گئی، پورا جسم سفید ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے لوگ ان سے کراہت کرتے تھے، دور بھاگتے تھے، تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، فدا اللہ، انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اس موذی مرض کی وجہ سے لوگ مجھے حقارت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، مجھے مکروہ سمجھتے ہیں، میرے قریب نہیں آتے، تو اے اللہ میری اس بیماری کو دور فرما، فأذهبه عنه، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اویس قرنی رحمہ اللہ کی دعا کی وجہ سے ان کے برس کی بیماری کو دور کر دیا، قد کان بہ بیاض، بیاض معنی سفیدی، وہ سفیدی تھی برس کی، فدال اللہ، انہوں نے اللہ سے دعا کی، فأذهبه عنه، وہ برس کی بیماری دور ہو گئی۔ میڈیکل سائنس میں اب اس کا کوئی خاطر خواہ علاج نہیں آیا، دعا نے وہ کام کر دیا جسے قیمتی سے قیمتی دوائیں اچھا نہیں کر سکتے، دعا کیا انہوں نے، اللہ نے قبول فرمایا، برس کی بیماری دور ہو گئی، صرف اللہ موضع دیناری علی درہمی، صرف ایک درہم یا دینار کے برابر وہ سفیدی رہ گئی جو قاتح نہیں تھی، جو مکروہ نہیں دکھتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی بھی صحابی اویس قرنی سے ملے تو ان سے کہے کہ میرے لیے اللہ سے دعا کرو۔ دو باتیں معلوم ہوں، ایک تو یہ کہ ماں کی خدمت یہ بہت بڑی عبادت ہے، ماں کی خدمت کی وجہ سے حضرت اویس قرنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں نہیں آئے، نہیں تو صحابی ہو جاتے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو آدمی نبی کا زمانہ پائے اور نبی تک آ سکتا ہو مگر نہ آئے تو اس کے اوپر کیا حکم لگے گا؟ جواب اس کا یہ، خود نبی نے حضرت اویس قرنی کو اجازت دی تھی کہ ضروری نہیں کہ تم میرے پاس آؤ، تم اپنی ماں کی خدمت میں لگے رہو، ورنہ اویس قرنی کا بارگاہ نبوی میں حاضر ہونا لازم تھا، یہ نبی کی اجازت تھی، اس وجہ سے وہ نہیں آئے۔ یہ جواب ہے، لہذا صحابی تو نہیں ہے مگر تابعی ہے۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ مستجاب الدعوات تھے، دعا کرتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا قبول کر لیتا تھا، یہاں تک کہ نبی نے صحابہ سے کہا کہ اے میرے صحابہ اگر تم اویس قرنی سے ملنا تو ان سے کہنا کہ تمہارے لیے دعا کریں۔ ایک نقطہ اور معلوم ہوا کہ افضل مفضول سے دعا کی درخواست کر سکتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ اویس قرنی سے مرتبے میں بہت بڑے ہیں، لیکن اس کے باوجود حضرت اویس قرنی سے دعا کی درخواست کرنا صحابہ کرام کا اس بات کی دلیل ہے کہ افضل مفضول سے کہہ سکتا ہے، اور افضل کی حق میں مفضول کی دعا۔ مجھے بتانا یہ تھا کہ اتنی بری بیماری تھی لیکن دعا کی وجہ سے وہ بیماری جاتی رہی۔ ایک حدیث پاک، اور حدیث وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اصاب احدا قط هم ولا حزن فقال اللهم اني عبدك ابن امتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك اسالك بكل اسم ولد سميت به نفسك او علمته احدا من خلقك او انزلته في كتابك اب اس تاثر تبھی فیل میں غیر عندك انت جعل القرآن ربی قلبی و نور صدری و جلا حضری و زیاب حمی اللہ ادھاب اللہ حمہ و حزنہ و
وابتره مكانه فرجا فقيل يا رسول الله الا تتعلمها قال ينبغي لمن سمعها ان يتعلمها كما رحمه المسند حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس پوری حدیث کو مسند احمد جون کی حدیث کی کتاب ہے اس کے اندر لائیں راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زندگی کے کسی موڑ پر کسی آدمی کو کوئی بھی تکلیف ہو جائے کوئی اندیشہ کوئی غم حسن کہتے ہیں ماضی کے اندر کوئی ایسی چیز غم والی تکلیف دہ چیز گزر گئی اور اس کا غم ابھی اس کو ستا رہا ہے اور ہم کہتے ہیں آئندہ آنے والا کوئی اندیشہ آئندہ آنے والا کوئی غم اگر یہ آدمی دعا کر لے یہ دعا پڑھ تو ہم سے بھی نجات پا جائے گا اور حسن سے بھی مستقبل کے اندیشے سے بھی اور ماضی کے غم سے بھی کون سی دعا ہے کوئی دعا اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن امتک ناصیتی بیدک ماضی فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بھی نفسک او علمت وحدا من خلقک او انزلت فی کتابک اب استاثرت بھی فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربی قلبی و نور صدری و جلاء حسنی و ذہاب ہمی یہ پوری دعا اگر پڑھ لے تو الا اذهب الله همه وحزنه اللہ اس کے اندیشے کو اور اس کے غم کو دور کر دے گا وہ آپ کا رہو مکان ہو فرجا اور اس کی جگہ پر کشادگی لے آئے گا جب یہ بات اس دعا کے بارے میں صحابہ کرام نے سنا تو کہا کہ اللہ کے رسول یہ دعا اتنی اہم ہے تو اللہ نہ تعلمہ کیا ہم اس دعا کو یاد نہ کر لیں تو نبی نے فرمایا جب بدلی من سمیا ہے تعلمہ جو بھی سنے اس کو اس دعا کو یاد کر لے کس کو یاد ہے اس حدیث کو حدیث کرب کہتے ہیں کرب معنی اگنی اذیت تکلیف اگر کسی آدمی کو کوئی کرب پہنچ جائے تکلیف پہنچ جائے اس کے اندر یہ دعا کرے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے کرب کو دور کر دے گا اس کے ہم کو حسن کو دور کر دے گا اگر ایسی بات نہ ہوتی تو اس حدیث پاک کے اندر یہ بات نہ کہی جاتی اس کا ابتدائی ٹکڑا دیکھ لیتے ہیں دعا کیسی اللهم انی عبدک اے اللہ میں تیرا بندہ غلام ابن عبدک تیرے غلام کا بیٹا ہوں ابن عبدک تیری باندی کا بیٹا ہوں پتا یہ چلا کہ اللہ کے سامنے جب بندہ حد درجہ عاجزی اور انکساری اختیار کرتا ہے تو رحمت کا پانی بلندی سے نشید کی طرف آتا ہے میں تیرا غلام میں تو غلام ہوئی میرا باپ بھی تیرا غلام میری ماں بھی تیری باندھی اور آگے کہہ رہا ہے ناصیتی بیدک میری پیشانی تیرے ہاتھ میں یہ عربی کا ایک محاورہ ہے کہ فلاں کی پیشانی فلاں کے ہاتھ میں جہاں جائے اس کی ناک رگڑ دے تو میری پیشانی تیرے ہاتھ میں اور ماضی فی حکم تیرا ہر فیصلہ میرے بارے میں جاری ہے عدل فی قضاء کہ اللہ میرے بارے میں اگر خیر کا فیصلہ کرے تب بھی عدل ہے اور اگر میرے بارے میں شر کا فیصلہ کرے تب بھی عدل ہے اچھی حالت میں رکھے تب بھی عدل بری حالت میں رکھے تب بھی عدل تیرا ہر فیصلہ میرے بارے میں عدل ہے تو صرف انصاف کرتا ہے اللہ ظاہر ہے کہ دعا کا تیور ہی بتا رہا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ دعا پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ہم اور غم کو دور کر دے گا یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں تیسری حدیث وعن سعد رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت الزنون اس دعا وہو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فإنہ لم یدعو بها رجل مسلم فی شیء قط الا استجاب اللہ له رواہ ترمذی کی کتاب دعوت حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو جا دعاؤں کا چیپٹر ترمذی شریف میں کتاب دعوت کے اندر اس روایت کو لایا راوی حضرت سعد بن ابی وقاص ہے حضرت ابن ابی وقاص فرماتے ہیں سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بھائی مچھلی والے کی دعا مچھلی والے کون حضرت یونس علیہ السلام ذنون مچھلی والے میرے بھائی مچھلی والے کی دعا جب وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے اور انہوں نے یہ دعا کی اس دعا انہوں نے دعا کی وہ فی بطن الحوت وہ مچھلی کے بطن میں تھے پیٹ میں تھے وہ دعا اگر کوئی پڑھ لے
دعا کون سی ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ دعا اتنی مؤثر ہے کہ بعض محدثین اور مفسرین اس جانب گئے ہیں کہ یہ دعا اسم اعظم ہے. اور اگر کسی کو ٹرائی کرنا ہو, آزمانا ہو, تو آزما کر دیکھ لیں. فَإِنَّهُ لَمْ يَدْعُ بِهَا, میں نے خود آزمایا الحمدللہ, فَإِنَّهُ لَمْ يَدْعُ بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ فِي شَيْءٍ قَطُّ, کوئی مسلمان مرد کسی بھی چیز میں. اللہ اکبر. اور عربی کا طالب علم بھی جانتا ہے کہ اگر نکرہ تحت النفی ہو تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. یہ عربی زبان کا ایک ضابطہ ہے, قاعدہ ہے نحو کا, کہ اگر نکرہ تحت النفی ہے, کامن ناؤن, اگر نفی نگیٹو میں بات آ جائے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے. جنرل فَإِنَّهُ لَمْ, لَمْ مَانَ نَحِي, اور فَشَيْءٍ, شَيْءٌ نَكِرَ ہے تو نکرہ تحت النفی ہے. فَإِنَّهُ لَمْ يَدْعُ بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ, کوئی بھی مسلمان آدمی اگر اس کے ذریعے دعا کرے کسی بھی چیز کے بارے میں, جی ہاں, فی شَيْءٍ, کسی بھی چیز کے بارے میں, نکرہ تحت النفی, کسی بھی چیز کے بارے میں, کسی بھی مصیبت, چھوٹی بڑی کوئی بھی مصیبت, کسی بھی تکلیف میں اگر اس کو پڑھ لیں, اور کوئی زمانہ مخصوص ہے, نہ قطو, کسی بھی چیز کے بارے میں, اور قطو, کوئی زمانہ متعین نہیں, کبھی بھی پڑھ سکتا ہے اگر پڑھ لے تو, جو دعا کرے گا اِلَّا اسْتَجَابَ اللَّهُ لَهُ, تو اس دعا کی برکت سے اس کا وہ کام بن جائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وہ دعا قبول کر لے گا. دنیا میں ایک مومن کی دعا ایک مومن کے لیے کارآمد, کارگر تو ہے ہی. اگر کوئی آدمی اس دنیا سے چلا جائے اور توحید پر اس کی موت ہوئی ہو تو کوئی آدمی اگر اس کے لیے دعا کرتا ہے تو مرنے کے بعد بھی اس کو دعا کا فائدہ پہنچتا رہے گا. عالم برزخ میں دعا گھس جاتی ہے, اللہ حافظ, اتنا اثر ہے دعا کے اندر. عالم برزخ, اس عالم سے گزر کر دوسرے عالم میں کوئی چیز جاتی نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ روح کو لے جاتا ہے, بدن کو لے جاتا ہے. آدمی اگر اپنی طرف سے اس عالم میں کوئی چیز بھیجنا چاہے نہیں جا سکتی, لیکن دعا اس عالم میں پینیٹریٹ ہو جاتی ہے, چلی جاتی ہے. دلیل, دلیل اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه, الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. رواه مسلم في كتاب الوصيه. حضرت امام مسلم کا وصیتوں کا بیان ہے, اس حدیث پاک کو مسلم شریف میں مال ہے, کیا وصیتوں کا چیپٹر ہے. اور راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے سوائے تین چیزوں کے, تین چیزوں کا فائدہ اس کو پہنچتا رہتا ہے. ایک تو صدقہ جاریہ, جیسے کسی نے کوئی رفاہ عام کا کوئی کام کر دیا, مومن لوگ اور عوام اس سے فائدہ اٹھاتی ہو. دوسرے کوئی اسکول ہے جس سے دین کا فائدہ ہوتا ہو, اسی طریقے سے سرائے ہے, کنواں ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہو. اگر ایسی چیز کر کے گیا جس کا فائدہ اسے مرنے کے بعد بھی پہنچے گا, اور علم ینتفع بھی, کوئی علم چھوڑ کر کے گیا جس سے لوگ نفع اٹھا رہے ہیں, فائدہ اٹھا رہے ہیں, تو اس کا فائدہ بھی اس کو عالم برزخ میں ملتا رہے گا. تیسرے, او ولد صالح, نیک اولاد, چاہے لڑکی ہو لڑکا, کوئی بھی نیک اولاد ہو, یا یدعو لہ, اس کے لیے دعا کرے, تو نیک اولاد کی دعا میت کے حق میں معتبر ہے, میت کے حق میں موثر ہے, اور عالم برزخ میں میت کو دعا کا فائدہ پہنچتا ہے. یہ ہے دعا کی اہمیت اور دعا کا سر, دعا کا راز, مسٹری. یہ دعا اتنی اہم چیز ہے کہ اس کا کلی اختیار یہ قبول کرنے کا باری تعالیٰ کا آدمی, کوئی لڑ جھگڑ کر کے دعا نہیں قبول کروا سکتا. باری تعالیٰ اگر چاہیں تو نبی کی دعا بھی ریجیکٹ کر دیں کہ میں نہیں قبول کرتا. اور سب سے بڑے نبی, خاتم النبیین, جن پر نبوت ختم ہو گئی ہے, اگر اللہ چاہے تو نبی کی دعا کو بھی رد کر دے کہ میں آپ کی یہ دعا قبول نہیں کرتا. دلیل, دلیل اس طرح, وان سعد رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقبل ذات یوم من العالیہ حتى اذا مر بمسجد بنی معاویہ دخل فرکع فيه ركعتين وصلينا معه
ودعا ربه طويلا ثم انصرف الينا فقال سالت ربي ثلاثا فاتاني اثنتين ومنعني واحدا سالت ربي الا يهلك امتي بالسنه فاتاني وسالته الا يهلك امتي بالغرق فاتاني وسالته الا يجعل باسهم بينهم فمنعني رواه مسلم في كتاب الفتن حضرت امام مسلم رحمه الله مسلم شریف میں جب فتنوں کا بیان ہے فتنوں کے چیپٹر میں کتاب الفتن میں اس روایت کو لائے اور راوی حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سعد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مسجد بنی معاویہ کے پاس سے گزرے اور جب مسجد کے پاس سے گزرے تو کہا چلو دو رکعت نماز پڑھ لیتے آپ داخل ہوئے دس آنا آپ مسجد میں داخل ہوئے فرقا فی رکعتین آپ نے اس مسجد میں دو رکعت نماز پڑھی وصلینا معہ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم سب جو آپ کے ساتھ تھے آپ کے ساتھ ہم نے دو رکعت نماز پڑھی گویا نفل نماز بھی اگر آدمی چاہے تو جماعت کے ساتھ پڑھ سکتا ہے اگر کئی لوگ ہیں اور نفلی نماز پڑھنا چاہتے ہیں تحیۃ الوضو ہے تحیۃ المسجد ہے جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں وصلینا معہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھی اب ہم بیٹھے ہوئے ودعا ربہ طویلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے دعا میں مشغول ہیں اور دعا لمبی ہوتی جا رہی ہے ودعا ربہ طویلا دعا لمبی ہوتی جا رہی ہے کافی دیر ہو گئی دعا ختم منصرف الینا آپ ہماری طرف پڑھتے اور آپ نے فرمایا جانتے ہو اتنی لمبی دعا میں کیوں کر رہا تھا میں نے اپنے رب سے تین چیزیں مانگی سال تو ربی تلا میں نے اپنے رب سے تین چیزوں کا سوال کیا سال تو ربی تلا میں نے تین باتیں اللہ سے مانگی فآتانی سنتین ومنعنی واحدا دو تو قبول ہو گئی تیسری ریجیکٹ ہو گئی یہ ہے اس حدیث پاک سے میرا استدلال آپ نے تین چیزیں مانگی آپ نے فرمایا تین چیزیں میں نے اپنے رسول فآتانی سنتین دو چیزیں تو مجھے دے دی گئی دو دعائیں قبول ہو گئی ومنعنی واحدا اور تیسری ریجیکٹ کر دی گئی اللہ نے کہا میں قبول کر وہ تین چیزیں کیا ہیں جن میں دو قبول ہو گئی ہے قبول نہیں میں نے اپنے رب سے یہ مانگا کہ اے اللہ میری امت عام پانی میں غرق ہو کر کے ہلاک نہ ہو جیسے نوح علیہ السلام کی پوری قوم پانی سے ہلاک ہو تو ایسا عام پانی کا عذاب مت بھیجنا کہ جس سے میری پوری امت تباہ ہو جائے قبول ہو گئی دوسری دعا اے اللہ میری امت کو قحط سے مت مارنا قحط قحط پر ایک حدیث یاد آئی ابھی اس حدیث پر چپکے رہے پکڑے رہے اس حدیث کو یہی چونکہ وہ حدیث یاد آگے میں پڑھ دیتا ہوں کہ دعا کا اثر یہ کہ قحط جیسی چیز اگر آسمان سے پانی نہ برسے تو آدمی کے معاش کا مسئلہ مارز خطر میں پڑ جائے ہاہاکار مچ جائے کچھ دنوں بارش برسات کے موسم میں رک جاتی ہے آدمی کس قدر پریشان ہو جاتا ہے اور اس کا اختیار بھی مکمل اللہ کے ہاتھ دنیا کی کوئی طاقت حالانکہ کتنے سائنسداں ہیں بیچارے جن سے پوچھا جائے کہ سائنس کے میدان میں تم اتنا آگے نکل چکے ہو اللہ پر بلیو کرتے ہو نہیں مانتے اللہ جب معلوم ہے کہ پانی کا ایک قطرہ ایک اصول موجود ہے ایچ ٹو او کا تناسب ہے ہائیڈروجن کی دو حصے آکسیجن کا ایک حصہ موجود ہے ذات کا موجود ہے بنا کر بتاؤ ضابطہ موجود ہے ذرا بنا کر بتاؤ پانی کا ایک قطرہ نہیں بنا سکتے اور اس سے پانی کی اہمیت کا اندازہ ہوگا ہم لوگ پانی بہت یوز کرتے ہیں پانی بہت خرچ کرتے ہیں پانی بہت ہی احتیاط کے ساتھ خرچ کرنا چاہیے اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اصول موجود ہے ایچ ٹو او بنا کر کے کوئی بتائے اتنی قیمتی چیز پانی ہوا کے بعد یہ قحط بھی دور ہو جائے کرتا تھا دعا کی وجہ سے دلیل وان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ
ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کان اذا قعد استسقى بالعباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ فقال اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا فتسقينا وانا نتوسل اليك بعم نبينا فاسقنا قال فيسقون رواه البخاری کی کتاب الاستسقاء حضرت امام بخاری سے حدیث پاک ہے کتاب الاستسقاء کے اندر ہے جہاں پانی مانگنے کا چیپٹر ہے کہ کس انداز سے مانگا جائے اور کیسے نماز پڑھی جائے اس چیپٹر کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے اور راوی حضرت انس بن مالک حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ جب قحط پڑتا اذا قحط اس کا مطلب یہ ہوا کہ عربی میں سنا کا مطلب بھی قحط ہوتا ہے اور قحط خود عربی لفظ ہے اذا قحط جب قحط پڑتا تو حضرت عمر لوگوں کو لے کر کے صحابہ کو حضرت عباس کے پاس آئے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور بہت بڑے بزرگ تھے مدینہ میں اور حضرت عمر فرماتے ہیں حضرت پانی رک گیا ہے چلیے اللہ سے دعا مانگیے سب کو لے کر مدینہ کے باہر جاتے میدان میں اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سب دعا مانگے کہ اللہ ہم جب تک تیرے نبی دنیا میں تھے ہم ان کے دعا کے وسیلے سے تجھ سے پانی مانگتے تو پانی دیتا تھا آج ہم اپنے نبی کے چچا کے دعا کے وسیلے سے پانی مانگ رہے ہیں فاسقنا تو ہمیں پانی دے راوی کہتا ہے فیسقون ابھی دعا ختم نہیں ہوتی تھی کہ بارش شروع ہو جاتی دعاؤں میں اثر بھی تو ہونا چاہیے آج جیسا کہ پروفیسر صاحب نے کہا کہ دعائیں تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں لیکن دعائیں قبول نہیں ہوتی اور ہم لوگوں کو تو چھوڑیے امام حرم دعا کرتا ہے پیچھے لوگ رو رو کر کے آمین بولتے ہیں لیکن عالم اسلام جس دور انحطاط سے اور دور پریشانی سے گزر رہا ہے اس کا مسئلہ حل ہوتا نظر نہیں آتا اس کا مطلب یہ کہ دعا ہی میں کہیں کوئی لیکیج ہے دعا قبول نہیں ہو رہی کہیں کوئی گڑبڑی ہے دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی یہاں ہاتھ اٹھے بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھے کی استجابت ہاتھ پھیلائے اندر سے آگے بڑھے قبولیت کی یہ عالم تھا صحابہ کرام کی دعاؤں کا خدا کی قسم پوری دنیا کی یونیورسٹیز مل کر کے کالجز مل کر کے اگر ایک صحابی بنانا چاہے نہیں بنا سکتا کیسی تربیت ہوئی تھی ایک ٹوٹی پھوٹی مسجد کے اندر دلوں کے اوپر محنت آج کہتے ہیں وہ ٹوپی نہیں لگاتا وہ کرتا نہیں پہنتا پیسہ پہنتا یہاں روح اندر سے مر گئی ہے روح کے اوپر کوئی محنت نہیں ہو رہی ہے لباسوں کے اوپر ساری کے اوپر محنت ہو رہی ہے ایسا نہیں پہنتا ویسا نہیں پہنتا ایسا نہیں کرتا ویسا نہیں کرتا اور روح اندر سے سیاہ شکیب کی زبان میں ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلا ہے ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلے چھلکے سجے اونچے سے پھلوں کی دکان پر جیسے پھلوں کی دکان پر چھلکے لٹکے ہوئے کودے لایا ہوئے ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلے روح تاریخ ہے اندر جھانک کر کے دیکھا جائے کچھ دکھائی نہیں دیتا تیر ہوتا ہے اندر کی کوٹری ضرورت ہے کہ اندروں کو منور کیا جائے اندروں کو منور کیا جائے تو جب قحط ہوتا دعا دے چلیے حضرت دعا دیجیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ادھر سے ہاتھ پھیلائے دعا قبول ہوتی بارش ہوئے ایک نقطہ اور معلوم ہے ایک تو دعا قبول ہوتی تھی اور دوسرے یہ کہ کسی اچھے آدمی سے کہا جا سکتا ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کے لیے کہا جا سکتا ہے
قبول ہونے کے لیے, مقبول بارگاہ الہی ہونے کے لیے کیا کچھ شرائط ہیں؟ ضرور کنڈیشنز ہیں, وہی شرائط اور آداب تو پڑھتے نہیں جا رہے ہیں جس کی وجہ سے دعائیں قبول ہو رہی. دلیل, دلیل میں پہلے ایک حدیث پیش کروں گا. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان من دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللهم انی اعوذ بك من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. رواہ ابن ماجہ فی کتاب العلم. حضرت امام ابن ماجہ, ابن ماجہ شریف میں اس حدیث پاک کو, ایسی جا علم کا چیپٹر ہے, اس حدیث پاک کو ایسے لائے. اور رابی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ تھی, کیا؟ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع. اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں تیری ایسے علم سے جس سے فائدہ نہ پہنچے. اگر آپ کا علم کسی کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا تو آپ علم بیکار ہے. علم ہو تو آپ فائدہ پہنچائے, زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچائے, اور ایسا نہیں ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم سے پناہ مانگی اللہ کی, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع بخش نہ ہو, تو نفع نہ دے. اور دوسرے ومن دعا الا یسمع, اور ایسی دعا جو تیری بارگاہ میں مستجاب نہ ہو, قبول نہ ہو. پرمیشا کی نمو اچھا کہا ہے, کہتی ہے چراغ تاکہ تمنا میں رکھ کے بھول گئی, چراغ تاکہ تمنا میں رکھ کے بھول گئی, دعا وہ مانگ رہی تھی جو مستجاب نہ ہو. دعا اللہ یسمع, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس دعا سے جو تیری بارگاہ میں, جو تیری جناب میں مستجاب نہ ہو, اس دعا سے پناہ چاہتا ہوں. اور تیسرے ومن قلب لا یخشع, اور ایسے دل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تجھ سے نہ ڈرے. آج ہم اور آپ سب کچھ سیکھتے ہیں, سب کچھ سکھاتے ہیں, اپنے بیٹوں کو ہر قسم کی تعلیم دیتے ہیں, ڈاکٹر بناتے ہیں, بی ایڈ کرواتے ہیں, ایم ایڈ کرواتے ہیں, انجینئر بناتے ہیں, ڈاکٹر بناتے ہیں, سی اے بناتے ہیں, لیکن ایک چیز ہم نہیں سکھا رہے, یہ میرے بچے اللہ کی محبت سے اپنے دل کو معمور کر لے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے اپنے دل کو روشن کر لے, یہ تعلیم ہم نہیں دیتے. یہی کمی لی کیجیے ہی ہے, محبت خداوندی سے اور اس کے رسول کی محبت سے ہمارے قلوب خالی ہیں, اس سے ڈر نہیں, کچھ بھی کرتے رہتے. ومن قلب لا يخشع, اور اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اسے دل سے تو تجھ سے نہ ڈرے. اللہ ڈرنے والا دل بنا, جسم میں جو دل ہے وہ ڈرنے والا بنا چاہیے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ فیصلہ قیامت کے دن جس نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ بھی کا. اللہ نے فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم, جس دن مال اور بیٹے فائدہ نہیں دیں گے مگر وہ شخص جو قلب سلیم لے کر آیا تو دل کے اوپر فیصلہ ہو. دل کی دل, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے, اور اس دعا سے جو تیری جناب میں مستجاب نہ ہو, اور اس دل سے جو تجھ سے نہ ڈرے, وہ من نفس لا تشبع, اور اس نفس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں جو کبھی آسودہ نہ ہو, نفس بے لگام ہو جائے اور آدمی نفس کے راستے پر آنکھیں بند کر کے بلائنڈلی چلتا چلا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نفس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہیے جو آسودہ نہ ہو. ہم اس حدیث سے یہ استدلال کرنا چاہ رہے ہیں کہ نبی کی ایک دعا تھی کہ اے اللہ میں اس دعا سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تیری بارگاہ میں مستجاب نہ ہو. اس کا مطلب کچھ دعائیں ہوتی ہیں جو بارگاہ الہی میں مستجاب نہیں ہوتی, اور وہ حدیث سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر آپ اپنے سامنے رکھ لیں تو اس کے تناظر میں بھی آپ کو یہ بات معلوم ہو جاتی کہ نبی کی ایک دعا ریجیکٹ کر دی گئی یہاں, کہ میں قبول نہیں کرتا. اب وہ حدیث دیکھیے کہ میں نے اپنے رب سے تین چیزیں مانگی, دو چیزیں مقبول ہو گئی, تیسری چیز مقبول نہیں ہوئی, کہ اے اللہ میری امت کو, پوری امت کو غرق سے ہلاک مت کرنا, قبول ہو گئی. قحط سے ہلاک مت کرنا, قبول ہو گئی. تیسری دعا دیکھیے بڑی عجیب و غریب ہے, وَسَأَلْتُهُ أَلَّا يَجْعَلَ بَأْسًا بَيْنَ
رہوں فمنعنیہا, میں نے یہ مانگا کہ اللہ میری امت آپس میں لڑے نا, ریجیکٹڈ ہے یہ دعا, مقبول نہیں ہے. آج دیکھو ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے باہم دس تو غریب ہے, اس کو کافر کہہ رہا ہے, اس کو کافر کہہ رہا ہے, اس کو برا کہہ رہا ہے, اس کو برا کہہ رہا ہے. اپنے دل میں جھانک کر کے دیکھ تیرا معاملہ کہاں تک پہنچا ہوا ہے, تیرا معاملہ کہاں تک پہنچا, اس کی طرف کوئی نہیں دیکھ رہا, بس ہر آدمی دوسرے کی ٹانگ کھینچنے میں لگا ہوا ہے, دوسرے کو ذلیل کرنے میں لگا ہوا ہے, جبکہ صحابہ کرام میں بے شمار اختلافات تھے, ایسا نہیں تھا اس میں, ان میں اختلافات نہیں, بہت سارے مسائل میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور غالباً حضرت عبداللہ ابن مسعود میں تقریباً 100 مسائل میں اختلاف, لیکن کیا مجال کی احترام میں کمی ہے, کیا مجال کی محبت میں کمی ہے, اختلاف ہو سکتا ہے, اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اس اختلاف کی وجہ سے معاملہ نفرتوں تک پہنچ جائے اس کی اسلامی اجازت نہیں دیتا. اختلاف تو ہے مگر اختلاف جو منتد ہو نفرتوں تک, اس اختلاف کی اجازت نہیں. صحابہ کرام میں اختلاف تھا, اختلاف کے باوجود باہم ہمدردیاں, باہمی محبت, باہمی الفت, باہمی غمگساریاں کبھی کم نہیں ہوئی, ایک دوسرے کے لیے جان چھڑکتے تھے, اختلاف کے باوجود کیا مجال کہ کسی کے احترام میں کوئی فرق آئے, ایسا کیوں نہیں ہو رہا, علماء ایسا کیوں نہیں کرتے, اور آپ لوگ علماء کو کیوں نہیں بولتے, عوام کو کیوں نہیں بولتے ہیں کہ بھائی اس اختلاف تک مت جائیے جو اختلاف ممتد ہو نفرتوں تک. صحابہ کرام میں اختلاف تھا مگر یہ اختلاف نفرتوں تک ممتد نہیں ہوا, پر کتنا اختلاف نہیں تھا. تو یہ دعا قبول نہیں ہوئی, کون سی دعا کی, اے اللہ میری امت آپس میں دعا بارگاہ الہی میں مستجاب کیوں نہیں ہوتی. اب ہم اس پہلو پر آ رہے ہیں, بنیادی چار کنڈیشنز ہو سکتی ہیں, بہت سارے آداب اور ہو سکتے ہیں مگر یہ چار بنیادی شرط ہیں. آئیے دیکھتے ہیں حدیث پر, حدیث وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم يدعو بدعوه ليس فيها اثم ولا قطيعه رحم الا اعطاه الله بها احدى ثلاث, اما ان تعجل له دعوته واما ان يدخر له الاخره واما ان يصرف عنه من السوء مثلها, قالوا اذا نكثر قال الله اكثر. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے. میں نے پوری روایت پڑھ کر دی, میری عادت ہے میں حدیث کا ٹکڑا نہیں پڑھتا, میں پوری روایت پڑھتا ہوں, اور جبکہ حدیثیں یاد نہیں ہوتی, قرآن حکیم معجزہ ہے یاد ہو جاتا, حدیثیں یاد نہیں ہوتی, کہیں نہیں کالا فتالا کہیں نہیں کڑی گڑبڑ کر ہی دیتا, لہٰذا حدیثیں پڑھنے میں کافی اہتمام کرتا ہوں. اس لیے کہ نبی کی دعا بھی ہے کہ اللہ اس آدمی کو تھوڑا تودا رکھنا جو میری بات سنے اور ویسے ہی ڈیلیور کر دے, ویسے ہی بیان کر دے. میں اپنی بات کیا کھڑا ہو کر کے کر رہا ہوں, میں تو اللہ اس کے نبی کی بات کر رہا ہوں, میری کیا اوقات, میری کیا حساب, میری کیا حقیقت کہ میں اپنی بات کروں, بات تو اللہ کی عرش والے کی یا پھر بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی باتیں پیش ہوئی. تو یہ روایت مسند احمد کی تھی, راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی مسلمان کوئی بھی دعا کرے, ما من مسلم یدعو بدعوت. ایک نقطہ یہاں بتا دوں کہ عربی میں دعا ان اس کا مطلب بھی دعا ہوتا ہے اور دعوت ان اس کا مطلب بھی دعا ہوتا ہے. تو دعا کی جمع آتی ادعیہ, الف دال عین یہ ہا, ادعیہ دعا کی جمع, اور دعوت ان کی جمع آتی ہے دعوات, دعوات نہیں دعوات, عین پر زبر, جیسے امام بخاری باب باتتے, ترمذی باب باتتے, کتاب الدعوات, دعوات نہیں ہو, جبکہ اس کا واحد عین پر سکون ہے دعوات. تو کوئی بھی آدمی کوئی بھی دعا کرے, ما من مسلم یدعو بدعوت, کوئی بھی مسلمان کوئی بھی دعا کرے, اگر اس دعا میں دو چیزیں تو قبول نہیں ہوگی, اگر دو چیزیں نہیں تو قبول. لیس فیہا اثم ولا قطیعۃ رحم, اس دعا کے اندر کوئی گناہ کی بات نہ ہو, اسم نہ ہو,
गुनाह की बात। एक अच्छा पड़ोसी है, ऐ अल्लाह इस पड़ोसी को तबाह कर दे। लैस फिया इस्मुन, उसके अंदर कोई गुनाह की बात ना हो। एक वला कतियतु रहमिन, और उसके अंदर कता रहमी ना हो, रिश्तेदारी को काटना ना हो। मैं चाहता हूं कि कतियतु रहम की वजाहत के लिए मैं एक असर पेश कर दूं। मशहूर सहाबी हजरत अबू हुरैरा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे पीछे परवाना वार निसार होते रहते थे कि नबी की कोई बात ज़बाने मुबारक से निकले फौरन उसे हिर्ज़े जा बना ले, उसे लिख ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से तशरीफ ले जाने के बाद एक दफा तायफ है कि भाई तायफ है जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ अच्छा सुलूक नहीं किया गया, इतना मारा गया आपको कि नाले ने मुबारक खून से पुर हो गया, भर गया, ये वही तायफ। बाद में बहुत बड़ी मस्जिद बनी, मस्जिद तायफ। हजरत अबू हुरैरा तायफ पहुंचे, शोर हो गया कि नबी के एक प्यारे सहाबी आए हुए हैं। हजरत अबू हुरैरा, आज उनका बयान तायफ की जामे मस्जिद के अंदर रखा जाए। कव्वालियां हूं, कहीं फिल्म चल रही हो, कहीं शैतान का कोई काम हो रहा हो, भीड़ लग जाती है। इसका उलट था सहाबे ग्राम, इसका अक्स था सहाबे ग्राम के द्वारा। कोई सहाबी आ जाता पूरे शहर में शोर मच जाता, चलो बातें सुनेंगे नबी की। फौरन बयान रख दिया गया मस्जिद तायफ के अंदर। जैसे ही आप बैठे, आपने फरमाया कि बयान शुरू करने से पहले मैं एक बात कहूंगा कि अगर इस मजलिस के अंदर कोई काफ़े रहम बैठा हुआ हो तो चला जाए, काफ़े रहम रिश्तेदारी को काटने वाला बैठा हुआ हो तो चला जाए। देखा गया कि एक नौजवान पीछे से उठा और सीधा मस्जिद के दरवाजे से निकलता हुआ चला गया। बाद बयान शुरू हुआ, अभी बयान कुछ ज्यादा आगे नहीं बढ़ा था कि वो आदमी फिर आया और बैठ गया। बयान खत्म हुआ तो बड़े अदब से हजरत अबू हुरैरा के पास वो शख्स आया, कहा कि हजरत बयान तो मैंने सुना लेकिन सबसे पहले आपने वो बात कही कि कोई काते रहे बैठा हो तो चला जाए, मुझे क्या। तो हजरत अबू हुरैरा ने फरमाया, मैंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, इसलिए कि हर साहब वही बात बोलता था, मैंने नबी से सुना है, मैंने नबी को यह करते हुए देखा है, काश ये जज्बा हमारे अंदर आता। फलाने क्या कहा, फलाने क्या कहा, हम क्या कह रहे हैं, फलाने क्या कहा, हमको ये देखना है कि नबी ने क्या कहा है, अल्लाह ने क्या कहा, काश ये जज्बा हमारे दिल में आता। बहुत सारे इख्तलाफात यूं खत्म हो जाए अगर ये मिजाज बन जाए, तो ये जज्बा बन जाए। कहा कि मैंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि उस मजलिस में अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होती जिस मजलिस के अंदर कोई काते रहम बैठा हुआ हो, कोई रिश्तेदारी का काटने वाला बैठा हुआ हो। कहा कि हजरत मेरे मामू से मेरी कुछ अनबन थी, मुझसे नाराज थे, दादा जैसे ही मैंने सुना फौरन उठ करके गया और मैंने अपने मामू को मना लिया और उन्होंने जब मुझे गले से लगा लिया, कटुरतें दूर हो गई, नफरतें दूर हो गई, तो फिर मैं इस मजलिस के अंदर आया। बताइए जिस मजलिस के अंदर काते रहम बैठा हुआ हो उस मजलिस पर अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें नाजिल नहीं होती, दुआ कैसे कबूल होगी। फरमाया गया, मा मिन मुस्लिमी यदउ बिदावतिन लैस फिया इस्मु वला कतियतु रहमिन। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई भी मुसलमान कोई भी दुआ करे उसके अंदर अगर गुनाह की बात नहीं है, वला कतियतु रहमिन और रिश्तेदारी का काटना नहीं है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे तीन चीजों में से एक चीज तो जरूर देता है, इल्ला आताहु अल्लाहु बिहा एहदा सलास, तीन में से एक चीज तो जरूर देता है। आज बहनों का हक मार रखा लोगों ने, मजदूर वैसे भी परेशान है, न जाने किन किन पहलुओं से लोगों ने हुकूक दबा रखे हैं। दुआएं कबूल हो तो कैसे हो, हज कबूल हो तो कैसे हो, हज पर हज होते जा रहे हैं लेकिन हुकूक की अदायगी में बहुत पीछे, हज कैसे कबूल हो, माँ की खिदमत नहीं हो रही है, बाप की खिदमत नहीं हो रही, बहनों के हुकूक दबा दिए गए, दुआएं कबूल हूं बारगाह इलाही में, दुआएं मुस्तजाब हूं तो कैसे। तो अगर ये दो चीजें ना हो, इस गुनाह और पतिये तेरा, तो अल्लाह तीन चीजों में से एक चीज देता, क्या देखो, ईमान तो आज ज्यादा रहू दावत, जो मांगा है मसलन कहता है मुझे एक गिलास चाहिए, अल्लाह दे दे, ले गिलास मांगता है ले ले गिलास दे दे, जो मांगा वो दे दिया। अच्छा बंदा कोई चीज मांगता है लेकिन वो मसलहत के खिलाफ, मसलहत के खिलाफ, तो अल्लाह तबारक व तआला
کو آخرت کے لیے جمع کر لیتا ہے. دعا قبول ہو گئی اس کی, لیکن جو مانگا ہے اس نے وہ نہیں دیا. اب بندے کو یہ نہیں سوچنا چاہیے ارے میں نے جو مانگا تھا وہ نہیں ملا. یہ تو ایسے ہوا کہ بچے کو ٹائیفائڈ ہے اور آئس کریم کے لیے ضد کر رہا ہے, تو ماں باپ بڑے شفیق ہوتے, کبھی بھی اسے آئس کریم نہیں دیں گے. ہو سکتا ہے کہ یہ ٹھنڈی چیز اس کے لیے مضر ثابت ہو جائے. تو باری تعالیٰ کبھی کبھی ایسا کرتے ہیں کہ بندہ جو مانگتا ہے مسئلے کے خلاف ہوتا ہے, لہٰذا وہ چیز نہیں دی جاتی, بلکہ دعا چونکہ قبول ہو گئی ہے آخرت میں اللہ اس کا اجر دے گا. وہ دعا اسٹورڈ ہے, رکھ دی گئی, اس کے بعد وہی چیز دے دی گئی یا وہ چیز نہیں دے دی گئی, آخرت میں دینے کے لیے ذخیرہ کر لی گئی, یا کوئی بڑی مصیبت آنے والی تھی جو مانگا تھا وہ چیز نہیں دی گئی بلکہ وہ دعا اللہ نے محفوظ کر لی تھی, کوئی بڑی مصیبت آنے والی تھی اس دعا کی وجہ سے مصیبت دور ہو گئی, تو ایسا نہ سمجھا کہ دعا قبول نہیں ہوئی. تین چیزوں میں سے ایک چیز تو ملتی ہی ہے اگر آدمی دعا کرے تو, شرط یہ ہے کہ گناہ کی بات نہ ہو اور رشتہ داری کا کاٹنا نہ ہو اور تیسری چیز جو سب سے بنیادی اور اس سے حلال ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس پر ایک حدیث پہلے پیش کروں, اس پر تفسیر ایک بات دوسری حدیث پیش کروں. حدیث بہت پیاری حدیث, حدیث سے وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال تولیت هذه الآية عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا فقام سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنهما فقال يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني مستجاب الدعوة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يا سعد أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة فوالذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده إن العبد ليقذف اللقمة الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل أربعين يوما وعج ما عبد نبت لحمه من السحت أبي الربا كان النار أولى به رواه الطبراني في المعجم الأوسط. حضرت امام طبراني اپنی حدیث کی کتاب المعجم الأوسط کے اندر اس حدیث پاک کو ایسے لائے, راوی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں نے پوری روایت نفر کر دی. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آیت کریمہ تلاوت کی گئی یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, اے دنیا کے لوگو تم لوگ رزق حلال کھاؤ. حضرت سعد ابن ابی وقاص میں بیٹھے ہوئے کھڑے ہوئے مقام کھڑے ہوئے, کہا کہ اللہ کے رسول ایک ریکویسٹ ہے, کہ بولو, کہا کہ ادعو اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوہ, اللہ سے آپ دعا کر رہے کہ اللہ مجھے مستجاب دعوی بنا دے کہ میں جو دعا کروں اللہ قبول کر رہے. کہا کہ تو نے بہت بڑی چیز مانگی ہے لیکن وہ تو جائے گی لیکن ایک شرط ہے. کہا کہ حضرت بتائیے. کہا کہ یا سادو اطب مطعمک, اے ساد تو اپنے کھانے کو پاک کر لے, اطب پاک کر لے طیب کر لے اپنے کھانے کو, تک ان مستجاب دعوی تو تم مستجاب دعوت ہو جائے گا. اللہ رزق حلال دعا کی قبولیت کے لیے بنیادی شرط ہے. اصب متام کا اپنے کھانے کو حلال کر لے. دوسرے آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, بندہ اپنے پیٹ میں ایک لقمہ حرام ڈالتا ہے. ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام فی جوفہ, اپنے پیٹ کے اندر لقمہ حرام ڈالتا ہے ایک لقمہ, ما یتقبل منہ عمل اربعین یوما, 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوتا نہ روزہ. اب آپ روزہ آ گیا, پورے مہینے آپ روزہ رکھ رہے ہیں لیکن عالم یہ ہے کہ آپ نے حرام رزق کھایا ہوا ہے, 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوا, 30 دن کا تو روزہ ہوتا ہے 29 یا 30 کا, گئے آپ کے روزے. ما یتقبل منہ عمل اربعین یوما, بنیاد تو ہم نے پکڑ ہی نہیں رکھی ہے, اوپر اوپر گھوم رہے ہیں ہم, چھلکے سجے ہوئے ہیں پھلوں کی دکان پر, چھلکے ہماری نگاہوں کے سامنے, روح تو غائب ہے. رزق حلال یہ قبولیت دعا کی ایک بنیادی اور بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی اہم شرط ہے. آپ نے فرمایا ایک لقمہ حرام اگر پیٹ میں چلا گیا تو 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوتا, نماز خالی نہیں عمل قبول نہیں ہوتا, روزہ نماز کوئی بھی نہیں کی, یہاں تک کہ قربانی بھی قبول نہیں ہوتی. بکرے لائے جا رہے ہیں, ہماری عیدیں عید اور بکر عید بڑی سادگی کے ساتھ صحابہ کرام منایا کرتے ہیں, اب تو زحمتیں بن گئی ہیں, یہ عید ہے سچ بتا رہا ہوں, بڑے بڑے بیل لا رہے ہیں, بڑے بڑے بکرے لا رہے ہیں, اب ہم جیسے غریب لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ تو دو دو تین تین بیل لائے, اب ہم لائیں تو کیسے لائیں, چھوٹا لائیں گے تو کہیں گے یہ کہیں ایڈجسٹ ہی نہیں ہو رہا ہے چھوٹا, پریشانیاں پڑ گئی.
परेशानी हो गई, सादगी सब खत्म हो गई, स्वामी रौनक सब खत्म हो गई, जमाल खत्म हो गई, रस्म रह गई है। आपने फरमाया एक लुक में हराम आदमी पेड़ में डालता है 40 दिन का अमल कबूल, अमल अरबईन यौमन, अरबईन 40 40 दिन का अमल, और आखिरी टुकड़ा वायजुमा अब्दिन नबत लहमू मिन सुहदी अलरिबा, वो बंदा जिसका बदन, जिसका गोश्त सूद से और हराम से, हराम माल से पला हो, फन्नार औला बिही, तो आग ही उसके लायक है। इसको इमाम तबरानी ने मौजूदा औसत के अंदर जिक्र किया है। इसका मतलब ये कि जब 40 दिन का अमल कबूल नहीं तो दुआ करेगा तो कैसे होगा, कैसे कबूल होगी दुआ? तो कबूलियत दुआ की पहली शर्त है इस्तेहलाल। जी चाहता है एक और हदीस इसकी ताईद में पेश करूं, हदीस हदीस इस तरह वा नबी हुरैरा رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله طيب لا يقبل الا طيبا فقال وان الله تعالى امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال يا ايها الرسل كل من الطيبات واعملوا الصالحات بما تعملون عليه وقال يا ايها الذين امنوا كل من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله ان كنتم اياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر اشعث اكبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغطي بالحرام فانا يستجاب لذلك رواه مسلم في كتاب الزكاه حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو جہاں زکات کا چیپٹر और आपने फरमाया मोमिनीन को अल्लाह ने वही हुक्म दिया जो रसूलों को दिया है, क्या या जो रसूल कुल मिन तैयबात वअमलु सालिहा, सूरह मोमिनीन का आयत है, ए रसूलों पाक गिजा खाओ वअमलु सालिहा और नेक अमल करो। पहले कहा गया पाक गिजा खाओ उसके बाद वअमलु सालिहा, इसका मतलब पाक गिजा नहीं तो अमल सालिह नहीं होता, अमल सालिह करने के लिए जरूरी है कि पाक रोजी हो। अल्लाह हू अकबर। फिर आपने फरमाया कि एक आदमी है जो लंबा सफर करता है, सफर की दुआ कबूल होती है, उम्मत करा रजुल यतीलु सफर, एक आदमी है जो लंबा सफर करता है और अशअस बिल्कुल परागंदा हाल है, अब पर गुबार आलूद है, सफर में जाता है आदमी नहाने का इंतजाम नहीं रहता, खाने पीने का इंतजाम नहीं, बड़ा परेशान रहता है और आजिजी और इंकसारी और परेशानी के आलम में दुआ कबूल होती है। ये आदमी है लंबा सफर कर रहा है, सफर वैसे भी कबूलियत है दुआ के लिए एक अदब है, कबूल हो जाती है, ये लंबा सफर कर रहा है और दुआ कबूल होनी चाहिए, और दूसरे अशअस बिल्कुल परागंदा हाल है, बाल बिखरे हुए, अकबर गुबार लगा हुआ, पूरा गुबार आलू, कपड़े बिल्कुल मैले हो चुके, और तीसरे यमुद्दु इलैहि सवा, आसमान की तरफ अपने हाथ को उठाते, इसका मतलब दुआ के लिए हाथ उठाना जायज है। दुआ हाथ उठा करके अगर कोई मांग रहा है तो मांग सकता है। यही रुक करके एक हदीस और पढ़ देता हूं, हदीस हदीस इस तरह वान यही इब्न सईद व शरीक समिया अनि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफा यदै हत्ता रायतु बयाद इबितै रवा बुखारी की किताब दावत, हजरत इमाम बुखारी सभी से पाक वैसे किताब दावत में आया, दुआओं का बयान है, हजरत यही इब्न सईद और शरीक ये दोनों कहते हैं कि उन्होंने हजरत अनस से सुना कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए अपने दोनों हाथों को उठाया, आप कब्रिस्तान में गए और जन्नतुल बकी में पहुंचे तो आपने अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाया और वहां के जो शोहदा है, वहां जो लोग मदफून है, अल्लाह तबारक व तआला से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई, रो रहे हैं दुआ फरमा रहे हैं, तो हाथ उठा करके दुआ मांगने का सबूत इस हदीस पाक से मिला। यमुद्दु यदैहि इला समा, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाता है और फिर बोलता है या रब्बी या रब्बी, मालूम है या रब्बी या रब्बी, जब रब्बना का हवाला देता है बंदा तो अल्लाह की रहमत झूम जाती है, ए मेरे परवरदिगार या रब्बी बोलता है, कबूलियत दुआ के लिए अगर रबूबियत का हवाला दिया जाए तो अल्लाह जरूर उसकी दुआ को कबूल करता है। और वकाल रब्बुकुम कहा गया, वहां दुआ इतने बड़ी है, रबूबियत बहुत अहम सी बदल अल्लाह तबारक तआला की, या रब्बी ए मेरे परवरदिगार है मेरे परवरदिगार, लेकिन इसके बावजूद वो मतलब वो हराम, उसका खाना हराम, वो मशरब हराम, उसका पीना हराम, वो मलबस हराम, उसका लिबास हराम, वो गुस्से बिल हराम, उसका बदन हराम से पला, फन्ना इस्तजाब लिज़ालिक, उसकी दुआ कैसे कबूल हो सकती है? इसका मतलब ये हुआ कि इस आदमी की दुआ इन तमाम चीजों के बावजूद भी कबूल नहीं हो रही, क्यों? इसलिए कि उसका बदन हराम रिस्क से पला पड़ा है। इसका मतलब आदमी की दुआ की कबूलियत के लिए पहली शर्त रिस्क हलाल, एक तो है इस गुनाह ना हो, दूसरे काटे रहम ना हो, रिश्तेदारी का काटने वाला ना हो, और तीसरे हलाल रिज्क का खाने वाला, और तीसरी इखलास, इखलास अल्लाह, अगर ये ना हो तो आप बोलने, चलो आयत पढ़ देता हूं, والذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبه فرحوا بها جاءت هارون عاصف وجاءهم الموج من كل مكان
وظنوا انهم محيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق وہی ذات ہے جو تم کو خشکی میں اور تری میں سیر کراتا ہے. اب تم کشتی میں چل رہے ہوتے ہو دریا میں, یہاں تک کہ آندھی آ جاتی ہے اور موجیں اوپر نیچے ہونے لگتی ہیں, سمندر یا دریا متلاطم ہو جاتا ہے, پورا شوب ہو جاتا ہے, کشتی اب ڈوبی کی تب ڈوبی, لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اب ہم پھیر لیے گئے, اب بچیں گے نہیں. تو دعا کرتے ہیں خالص اخلاص کے ساتھ, دعوا اللہ مخلصین له الدین, اللہ تبارک و تعالیٰ سے خالص ہو کر کے دعا کرتے ہیں, اخلاص کے ساتھ دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں لئن انجیتنا من هذه لنكونن من الشاکرین, اے اللہ اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دیا, کشتی ساحل پر لگا دی, تو ہم تیرے شکر گزار بندوں میں سے ہو جائیں گے. خلوص کے ساتھ دعا ہوئی, اللہ فرماتا فلما جاؤ الى البر, ہم خشکی کی طرف ان کو پہنچا دیتے ہیں. اخلاص کی اتنی قدر ہے کہ اگر کافر بھی اخلاص کے ساتھ دعا کرے تو اللہ اس کی دعا ریجیکٹ نہیں کرتا. اللہ اکبر, یہ اتنی اہم چیز ہے اخلاص. کسی شاعر نے اچھا ہی کہا ہے, حالانکہ بات صحیح ہے, انداز بزیزی ہے, یہ فل ٹائپ ہے کہ رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, اب ہم کہاں مشین ملے ہیں مشین سے. السلام علیکم, وعلیکم السلام, میں بھی تو دعا ہے تیرے اوپر سلام دیو, کہتا ہوں تیرے اوپر سلام دیو, نہ اس کو معلوم ہے کہ میں کیا بول رہا ہوں, جواب دینے والے کو معلوم ہے میں کیا بول رہا ہوں, ایک مشین سے ملتی ہے دعا. تو یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ قبولیت دعا کے لیے ایک تو بنیادی شرط حدیث ہے, بسم نہ ہو گناہ نہ ہو اور رشتہ داری کا کاٹنا نہ ہو, اور ویسے تو ایمان والا اگر سچ مچ ایمان والا ہو جائے تو آسمان سے اس کا رب, قبر سے اس کا رب, عالم برزخ سے اس کا رب, اور دریا سے سمندروں سے اس کا رب, مچھلیاں بھی دعا کرتی ہیں, وہ حدیث میں نے پڑھی تھی نا علم کے بیان میں, مچھلیاں بھی دعا کرتی, دریا سے بھی اس کا رب ہو جائے, یہاں تک کہ شاعر کے کہنے کے مطابق تاریکیاں بھی دعا کرتی رہتی ہیں روشنی کے لیے, جبکہ ایک دوسرے کی مخالف ہیں. مقام پوچھتے ہوئے اس دیے کا کیا ہوگا, دعائیں کرتی رہی جس کے حق میں رات تمام, ہوتا ہے دعائیں کرنے لگتی ہیں تاریکیاں ظلمات. اور اب میں پروفیسر اشفاق انجم کے اس شعر کے ساتھ تقریر کا اختتام کروں گا کہ ان ظلمتوں میں ساتھ نہ دے گا کوئی دیا, یارو دعا کرو کہ یہ موقع دعا کا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حاضرین, یہ مجلس مولانا خطاب کی اپنے خطاب کو پہنچی, میں شکریہ سن کے چلے آئے کہ جب آپ آئے ہیں ہماری دعوت اور شکریہ بھی وصول کر لیے کہ یہ بھائی ایک منٹ میں جانے میں روکنے میں کوئی حرج نہیں ہے. میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے, اور ساتھ ہی ساتھ صدر محترم جناب اقبال قریشی صاحب کا بےحد ممنون ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت کو قبول فرمایا, صدارت کی, اپنا وقتی وقت دیا. یوسف شیخ صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, اور ساتھ ہی ڈاکٹر منظور حکیمی صاحب کا دونوں اعتبار سے کہ ہمیں حال استعمال کے لیے دیا اور خود بھی تشریف فرما ہوئے یہاں, اور تمام حضرات سے میں بےحد شکر گزار ہوں کہ یقیناً مولانا خطاب نے کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کو ضرور سوچنے پر مجبور کیا ہوگا کہ دعائیں کیا ہوتی ہیں, دعائیں کیوں کی جاتی ہیں, دعائیں قبول کیوں ہوتی ہیں اور دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی ہیں. اگر ہم اپنا محاسبہ کریں تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ یہاں سے ان کے جانے کے بعد جب ہم محاسبہ کریں گے اور ان چیزوں سے بچیں گے جن سے مولانا نے خطاب کے دوران نشاندہی کی جن کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی مستجاب الدعوات ہو جائیں گے, آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی. میں اس دعا کے ساتھ اس مجلس کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک توفیق دے اور ہماری دعا قبول کرے. ارے رکو رکو رکو, کہاں جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں؟
بھاگتے جا رہے ہیں. میں زندگی یہ بولنے جا رہے کہ بھائی کو